بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم پڑھ رہے ہیں وائگاسکی کی تھیوری آف سوشو کلچر. وائگاسکی کی تھیوری آف سوشو کلچر میں وائگاسکی کا ماننا یہ ہے کہ جو بچے کی تھنکنگ ڈیولپمنٹ ہے وہ اکیلے نہیں ہوتی, وہ کسی دوسرے کی وجہ سے ہوتی ہے. وہ دوسرے کون ہے, وہ مور اسکلڈ پرسن ہو سکتا ہے, وہ اس سے جو بہتر نالج والا پرسن ہے تھرو اس کے ہوتی ہے, وہ اکیلے کچھ بھی نہیں سیکھتا. اب وائگاسکی کا ماننا یہ ہے کہ وہ لوگ, وہ اس کے پیرنٹس ہو سکتے ہیں, وہ اس کے ٹیچرز ہو سکتے ہیں, وہ اس کے بڑے بہن بھائی ہو سکتے ہیں, ان لوگوں کی وجہ سے بچے کی جو تھنکنگ ڈیولپمنٹ ہے وہ ہوتی ہے, اکیلے اس میں کچھ بھی نہیں ہوتا. اب وائگاسکی نے اس چیز کو سمجھانے کے لیے وائگاسکی نے دو کانسیپٹ دیے ہیں. وہ کانسیپٹ کیا ہیں؟ ایک کا نام وائگاسکی نے بتایا ہے ZPD, یعنی زون آف پراکسیمل ڈیولپمنٹ. اس کو شارٹ اگر لکھیں تو ZPD, زون آف پراکسیمل ڈیولپمنٹ. اب دوسرے کا نام وائگاسکی نے بتایا ہے سکافولڈنگ. اب وائگاسکی کی تھیوری سمجھنے کے لیے, سوشو کلچر کی جو تھیوری ہے اس کو سمجھنے کے لیے ہمیں یہ جو دو کانسیپٹ ہیں ان کے بارے میں بڑے اچھے طریقے سے سمجھنا ہوگا. اور اس کو سمجھنے کے لیے ہم ایک ڈائیگرام کو یوز کریں گے کہ ایک بچے کی جو ڈیولپمنٹ ہے, تھنکنگ ڈیولپمنٹ, وہ اس طرح اوپر ہو رہی ہے, ایج کے ساتھ ساتھ اس کی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, اور اس کی ڈیولپمنٹ کو میئر کرنے کے لیے ہم بچے کو ایک ٹاسک دے دیتے ہیں. ہم بچے کو ایک ٹاسک دیتے ہیں کہ آپ نے یہ ٹاسک پورا کرنا ہے, اور بچہ اس ٹاسک کو بڑے آرام سے ایزیلی وہ اٹیمپٹ کر لیتا ہے. جب بچہ اس ٹاسک کو بڑے آرام سے کر لیتا ہے تو ہم پھر, اس کا مطلب یہ ہے کہ بچے کا جو تھنکنگ لیول ہے وہ تھوڑا ہائر ہے, اس سے اوپر ہے. پھر ہم نے کیا کیا, پھر اس کے بعد تھوڑا سا ڈیفیکلٹی لیول کو بڑھا کے ہم نے اس کو ایک اور ٹاسک دے دیا, وہ بھی بچے نے بڑے آرام سے وہ اٹیمپٹ کر لیا. اس کے بعد ہم نے اس کو ایک اور ٹاسک دیا, وہ بھی بچے نے بڑے آرام سے کر لیا. کرتے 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 ایک لیول ایسا آیا جہاں سے اوپر بچے کے لیے ایزیلی کرنا مشکل ہو گیا, یعنی کہ اس لیول سے نیچے والے ٹاسک اور اس لیول سے اوپر والے جتنے بھی ٹاسک تھے وہ بچے نے بڑے آرام سے کر لیے, یعنی اس میں اس کو کوئی مشکل پریشانی نہیں ہوئی. اب ہم نے یعنی کہ اس کو ایک اور ٹاسک دیا اور ڈیفیکلٹی لیول کو تھوڑا بڑھا کے ہم نے اس کو ٹاسک دیا, تو وہ ٹاسک بچے نے اٹیمپٹ کیا, بٹ اس میں بچے نے کچھ سوچنے کے بعد, کچھ ٹائم لگانے کے بعد, 2-3-4 اٹیمپٹ کرنے کے بعد یہ والا ٹاسک بھی پورا کر لیا. اب ہم نے دیکھا کہ بچے کا جو تھنکنگ لیول ہے وہ تھوڑا اور ہائی ہے, وہ اس سے کہیں اوپر ہے, تو ہم نے مزید ڈیفیکلٹی لیول کو بڑھا کے ہم نے اس کو ایک اور ٹاسک دے دیا. جب یہ ٹاسک دیا تو یہ ٹاسک بھی بچے نے کچھ ٹائم لگایا, کچھ اٹیمپٹ کی, وہ اٹیمپٹ 1-2-3-4-5-10 اٹیمپٹ کے بعد وہ بھی بچے نے کر لیا. کرتے کرتے یعنی کہ بچے کو ہم اور مزید ٹاسک دیا تو یہ بھی بچے نے اٹیمپٹ کر لیا. کرتے کرتے ایک لیول ایسا آیا جہاں جا کے بچہ رک گیا, یعنی کہ اس سے اوپر والے ٹاسک بچہ آرام سے ایزیلی نہیں کر پایا, یعنی اس سے نیچے والے جتنے بھی ٹاسک تھے وہ بچے نے, وہ اس کے لیے آسان تھے بٹ اس نے اس میں ٹائم لگایا. یہ جو یہ والا پورشن ہے اس میں بچے نے کچھ اٹیمپٹ کرنے کے بعد, کچھ سوچنے کے بعد, ٹائم لگانے کے بعد یہ والے جو تھے ٹاسک تھے یہ اس نے پورے کیے, جبکہ اسے نیچے والے وہ اس نے ایک دم سے کر لیے, کوئی اسے مشکل پیش نہیں آئی, بٹ یہاں اسے کچھ دقت ہوئی, اس نے یہاں سوچنے کے بعد, کوشش کرنے کے بعد اس نے یہ والے ٹاسک پورے کیے. اور جب ہم جو ہی اس سے اوپر گئے تو یہاں سے اوپر بچہ رک گیا, اس سے اوپر بچے نے کوئی ٹاسک اٹیمپٹ نہیں کیا. اب اس زون کو, یہ والا زون جو ہے, اس زون کو وائگاسکی نے نام دیا ZPD, یعنی کہ بچہ کہیں اس ایریا میں ایگزسٹ کر رہا ہے. وہ کیوں کر رہا ہے کہ اس سے اوپر والے ٹاسک وہ خود سے اٹیمپٹ نہیں کر پا رہا, اس سے نیچے والے ٹاسک وہ کر رہا ہے بٹ وہ ایزیلی نہیں کر رہا, وہ کچھ اٹیمپٹ کے بعد کر رہا ہے, جبکہ اس سے نیچے والے ٹاسک اس کے لیول کے نہیں ہیں, وہ تھوڑا اس کی تھنکنگ تھوڑی ہائر ہے اور وہ اس کے معیار کے نہیں ہیں. اب اس ایریا کو وائگاسکی نے اسکافولڈنگ کا نام دیا, کہ یہ جو
زون کا مطلب ہے زون کا وہ ایریا پروکسیمل قریب قریب اور ڈیولپمنٹ یعنی اس ایریے کے قریب اس ایریا میں وہ بچہ لائی کر رہا ہے اس ایریے میں. جب ہم نے اس کو اس لیول سے اوپر والا ٹاسک دیا تو بچے نے وہ اٹیمپٹ نہیں کیا اور اس جگہ پہ اسے تھوڑی سی ہیلپ کی ضرورت ہوئی, تھوڑی سی اسے گائیڈ کرنے کی اسے ضرورت پیش آئی. تو جو وہاں ہیلپ دی گئی, ہیلپ کے بعد بچے نے یہ والا ٹاسک بھی پورا کر دیا. پھر ہم نے کیا کیا کہ اس کو ایک اور ٹاسک دیا, بٹ اس ٹاسک سے تھوڑا سا ڈیفیکلٹ تھا, وہ ٹاسک بھی ہیلپ کے بعد بچہ کر گیا. پھر ہم کرتے کرتے ہم نے ایک اور ٹاسک دیا, اس میں بھی بچے نے ہیلپ لی اور وہ بھی پورا کر لیا. بٹ ایک لیول ایسا آیا جہاں جا کے بچہ رک گیا. اس سے اوپر والے ٹاسک بچے نے ہیلپ کے باوجود بھی بچہ نہیں کر پایا, کوئی ٹاسک بھی ہیلپ کے باوجود نہیں کر پایا. مطلب یہ ہوا کہ بچے کو ہم ہیلپ دے کے, بچے کو سپورٹ کر کے, بچے کو ہم گائیڈ کر کے ہم یہاں اس لیول تک پہنچا سکتے ہیں. اس سے اوپر بچہ نہیں جا سکتا, چاہے اس کو گائیڈ دی جائے چاہے اس کو ہیلپ کی جائے, اس سے اوپر نہیں جا سکتا. اب اس لیول کو کہا گیا لیول آف پوٹینشل, پوٹینشل. اور اس ایریے کا نام بتایا ہے وائگوسکی نے سکف فولڈنگ, سکف فولڈنگ. یعنی کہ سکف فولڈنگ کیا ہے؟ سکف فولڈنگ یہ ہے کہ آپ بچے کو ہیلپ دے سکتے ہیں. سکف فولڈنگ کا مطلب ہیلپ ہے, سپورٹ, گائیڈ, گائیڈ. اب ہیلپ, سپورٹ اور گائیڈ یہ کون لوگ دے سکتے ہیں؟ یہ کوئی بھی پرسن دے سکتا ہے جو آپ سے نالج میں زیادہ بہتر ہو. وائگوسکی کے مطابق ایج میٹر نہیں کرتی, آپ کا نالج میٹر کرتا ہے. یہ آپ کے بڑے بہن بھائی بھی دے سکتے ہیں کیونکہ وہ آپ سے نالج میں بہتر ہوں گے, یا آپ کے پیرنٹس بھی دے سکتے ہیں, یا آپ کے ٹیچرز بھی دے سکتے ہیں, اور آپ کے چھوٹے بہن بھائی بھی دے سکتے ہیں اگر وہ آپ سے نالج میں بہتر ہوں. اب سکف فولڈنگ کا مطلب یہ ہوا کہ ہیلپ, گائیڈ اور کسی سپورٹ کرنے کے بعد بچے کو اس کی تھنکنگ لیول کو امپروو کرنا سکف فولڈنگ. جبکہ زون آف پراکسیمل ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ بچہ خود سے کون سے کام, کون سے ٹاسک کر سکتا ہے, وہ ایریا, اس ایریا کو ہم کہیں گے سکف فولڈنگ. یہ تھی وائگوسکی کی تھیوری آف سوشیو کلچر. اب جو نیچے والا پورشن ہے اس کا نام ہے بلو زیڈ پی ڈی. وائگوسکی کی تھیوری آف سوشیو کلچر کو ہم نے ڈسکس کیا, امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.